حضرت عیسیٰ نے کہا مبشرم برسولی یاتی من بعد اسمہ احمد, لوگوں میں نام بھی بتا دیتا ہوں میرے بعد اب وہی آئے گا, سن لو اس کا نام احمد ہوگا. اپنے حواریوں کو بتا رہے ہیں, 12 حواری بیٹھے ہیں جو ان کے خاص لوگ ہیں. ایک حواری نے کہا حضرت جس کے آپ بھی قصیدے پڑھ رہے ہیں کیا وہ آپ سے بھی افضل ہوگا؟ تو حضرت عیسیٰ بولے افضل ہونے کی بات کرتے ہو, اگر اس کے نالین کے تسمے کھولنے کی سعادت ابن مریم کو مل جائے تو یہ بھی مقدر کی بات ہے.